नारे दुरूद। मेरे हाथ में दामा
رسول عربی قبلوں کا بہیمان رسول عربی نعرہ درود یار مصر آج کی مناسبت سے اجازت ہے اے شاہِ ہند محمد کے گھرانے والے حضور میرا سے حسین سے مناسبت ہے اے شاہِ ہند محمد کے گھرانے والے اور بگڑی تقدیر غریبوں کی بنانے والے اے شاہِ ہند دین حق عام کیا تم نے زمانے کے لیے دین حق عام کیا تم نے زمانے کے لیے اپنا سب بسانے والے اے شاہِ ہند یاد ہے تم کو محمد کے گھرانے کا چلن یاد ہے تم کو محمد کے گھرانے کا چلن یہ عنایات یہ ثقافت تیری ہے جان حسن کیوں نہ گنگائیں بھلا تیرا زمانے والے اے شاہِ ہند مرحوم اسلام حسین صاحب کا مقطع ہے اور مرحوم کی روح کو اس کا اصالِ ثواب پہنچے بھیک لینے کے لیے آیا ہے در پر اسلام بھیک لینے کے لیے آیا ہے در پر اسلام ہاتھ میں لایا ہے کشکول گدائی اسلام اس کو بھر دیجئے اے ناز اٹھانے والے اس کو بھر دیجئے اے ناز اٹھانے
नारद रूप